बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम व्यूवर्स, माय नेम इज़ शहजाद और आज हम अपने इंग्लिश बोल चाल का सबक नंबर 40 स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके हर वीडियो में रोज़मर्रा इस्तेमाल के 10 फ़िक्रे शामिल होते हैं जो कि सादा मगर कारआमद हैं। लेट्स स्टार्ट द एपिसोड नंबर 40। आज का हमारा सेंटेंस नंबर 1 और ओवरऑल सेंटेंस नंबर 311। आपको माशरे में अपना किरदार अदा करना चाहिए। आपको माशरे में अपना किरदार अदा करना चाहिए। ये सेंटेंस हम तकरीबन हर एक को बोल सकते हैं। सपोज़ स्टूडेंट्स का किरदार भी माशरे में एक जगह पे अहमियत रखता है, बिजनेसमैन का, पॉलिटिशियन का, इंडिविजुअल का, शॉपकीपर का, तो इंजीनियर्स का, डॉक्टर का, जो है आर्किटेक्ट का। तो फिर हम उनको कह सकते हैं जी कि आपको माशरे में अपना किरदार अदा करना चाहिए। यू शुड प्ले योर रोल इन द सोसाइटी। यू शुड आपको करना चाहिए, प्ले योर रोल अपना किरदार अदा, इन सोसाइटी माशरे में। तो फिर इसका क्या मीनिंग बन गया? यू शुड प्ले योर रोल इन सोसाइटी, आपको माशरे में अपना किरदार अदा करना चाहिए। सेंटेंस नंबर 2। सेंटेंस नंबर 2 है जी, आपके कितने बच्चे हैं। ये जब कोलीग या कोई दोस्त देर बाद मिलते हैं तो सबसे पहला यही सवाल होता है। पहला तो सवाल ये होता है कि आपकी शादी हो गई, और अगर ये कहें कि जी यस हो गई, आपके कितने बच्चे हैं। आपके कितने बच्चे हैं। हाउ मैनी चिल्ड्रन डू यू हैव। हाउ मैनी चिल्ड्रन डू यू हैव, आपके कितने बच्चे हैं। सेंटेंस नंबर 3। इसके कोलोफेल में तजाद है। इसके कोलोफेल में तजाद है। कोलोफेल को उर्दू में हम ट्रांसलेट ऐसे कर सकते हैं कि जो वो कहता है वो करता नहीं, और जो वो करता है वो कहता नहीं। यानी कोल कहना, फेल करना, तो इसके कोलोफेल में तजाद है। There is a contrast in what he says and does. There is contrast, तजाद है। In what, किसके? He says, जो कहता है, and does, और वो करता है। इसके कोलोफेल में तजाद है। There is contrast in what he says and what does. इसके कोलोफेल में तजाद है। सेंटेंस नंबर 4 और ओवरऑल 314। क्या आपको अपने शहर में पानी की किल्लत का सामना है। ये अमूमन सवाल तकरीबन आजकल बहुत जो है शहरों में ये एक प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं सिटीज़न। तो कोई भी ये सवाल यहाँ पे पूछ सकता है जी, क्या इस शहर में साफ़ पानी मिलेगा। क्या आपको अपने शहर में पानी की किल्लत का सामना है। ये भी फ़िक्रा बोल सकते हैं, क्या आपको अपने शहर में साफ़ पानी की किल्लत का सामना है। तो यहाँ पे ट्रांसलेशन क्या करना है जी, क्या आपको अपने शहर में पानी की किल्लत का सामना है। डू यू फेस शॉर्टेज ऑफ वाटर इन योर सिटी। डू यू फेस, क्या आपको सामना है, शॉर्टेज किल्लत का, ऑफ वाटर पानी का, पानी की, इन योर सिटी। इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं, डू यू फेस शॉर्टेज ऑफ वाटर इन योर एरिया, इन योर लोकेलिटी, इन योर विलेज। क्या आपको अपने गांव में, शहर में, मोहल्ले में, स्ट्रीट में, गली में, जो भी आप फ़िक्रे को सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिर क्या फ़िक्रा बना, क्या आपको अपने शहर में पानी की किल्लत का सामना है। डू यू फेस शॉर्टेज ऑफ वाटर इन योर सिटी। व्यूअर्स, इस फ़िक्रे को पहले 2-2, 3-3 वर्ड्स बोलें, फिर 4-5 वर्ड इकट्ठे बोलें, फिर सारे फ़िक्रे को बोलें, 3-4 दफ़ा बोलें, तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल आपको जो है ना रवानगी से आप बोल सकेंगे। सेंटेंस नंबर 5। मेरे टीचर ने ये किताब मुझे इनाम के तौर पर दी। ज़्यादातर ये जो पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, 5वीं क्लास के बच्चे होते हैं, जब वो स्कूल से आते हैं तो उनको कोई स्टार मिलता है, किसी को बुक मिलता है, तो वो उस वजह से बहुत खुश होते हैं।
تو وہ آتے ساری اپنی والدین کو ایک ہی بات بولتے ہیں، میرے ٹیچر نے یہ کتاب مجھے انعام کے طور پہ دی، میرے ٹیچر نے یہ اسٹار مجھے انعام کے طور پہ دی، میرے ٹیچر نے یہ پین، بال پینٹ، کاپی وغیرہ جو ہے وہ انعام کے طور پہ دی۔ تو یہاں پہ ہم اس کو سینٹینس کو کیا بولیں گے، کس طرح بنائیں گے؟ مائی ٹیچر، میرے استاد نے، گیو می، مجھے دی، دس بک، یہ کتاب، ایز اے پرائز، انعام کے طور پہ۔ تو اس کو کیا فکرہ بن جائے گا؟ مائی ٹیچر گیو می دس بک ایز اے پرائز، میرے ٹیچر نے یہ کتاب مجھے انعام کے طور پہ دی۔ مائی ٹیچر گیو می دس بک ایز اے پرائز، مائی ٹیچر گیو می دس بک ایز اے پرائز۔ جتنی اس کی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ وہ فکرے آپ کو جو ہے وہ ذہن میں چڑھتے جائیں گے۔ نیکسٹ سینٹینس ہے جی 6 نمبر سینٹینس، میں نے اسے بڑی دیر کے بعد دیکھا ہے۔ عموماً شادیوں میں اگر کوئی بہت دور والا رشتہ دار بہت دیر بعد نظر آ جائے تو یہی ایک فکرہ رہ جاتا ہے بولنے کو، میں نے اسے بڑی دیر بعد دیکھا ہے۔ I have seen him after a long time. I have seen him اگر میل ہے، ہر فیمیل ہے، I have seen you after a long time، میں نے تمہیں بڑی دیر بعد دیکھا ہے، میں نے اس خاتون کو بڑی دیر بعد دیکھا ہے، میں نے اس میل جو ہے شخص کو بہت دیر بعد دیکھا ہے، یا جو بھی آپ کہاں پہ پروناؤن کو سیٹنگ کر لیں۔ میں نے اسے بڑی دیر بعد دیکھا ہے، I have seen him after a long time۔ سینٹینس نمبر 7، آپ ان دنوں دیر سے کیوں آ رہے ہیں؟ آپ ان دنوں دیر سے کیوں آ رہے ہیں؟ پاسبل کوئی پریشانی کی وجہ سے یا کوئی بھی جو ہے وہ وجہ ہو سکتی ہے، تو کولیگ بھی پوچھ سکتے ہیں، باس بھی پوچھ سکتا ہے، پرنسپل یا ہیڈ ماسٹر یا کوئی بھی جو آپ جگہ پہ جہاں پہ آپ کام کے لیے جاتے ہیں یا کام کے لیے آتے ہیں۔ آپ ان دنوں دیر سے کیوں آ رہے ہیں؟ وائی آر یو کمنگ لیٹ دیز ڈیز، وائی آر یو کمنگ لیٹ دیز ڈیز، آپ ان دنوں دیر سے کیوں آ رہے ہیں؟ سینٹینس نمبر 8، میں جو کچھ کہنا چاہتا ہوں کہہ سکتا ہوں، میں جو کچھ کرنا چاہتا ہوں کر سکتا ہوں، میں جو چیز چاہتا ہوں لے سکتا ہوں۔ تو یہ ایک جیسے فکرے ہیں جس میں ایک بندہ اپنی ایبلٹی شو کر رہا ہے یا اپنی ولنگ شو کر رہا ہے۔ میں جو کچھ کہنا چاہتا ہوں کہہ سکتا ہوں، آئی کین سے واٹ ایور آئی وانٹ، آئی کین سے میں کہہ سکتا ہوں، واٹ ایور آئی وانٹ جو میں کچھ چاہتا ہوں۔ تو اس فکرے کی بہت ساری اگزامپلس ہیں، اس کو سیٹ کر سکتے ہیں۔ میں جو کچھ کہنا چاہتا ہوں کہہ سکتا ہوں، میں جو کچھ کرنا چاہتا ہوں کر سکتا ہوں، میں کچھ پسند کرتا ہوں لے سکتا ہوں۔ سینٹینس نمبر 9، کام ختم کرنے کے لیے مجھے مزید 2 ورکرز کی ضرورت ہوگی۔ ایک کام ختم کرنا ہے تو ضرورت پڑ گئی 2 ورکرز کی، تو سمپل جب اب یہ ضرورت پڑ گئی ہے تو وہ جو مینیجر ہے وہ یہی فکرہ بولے گا کہ اس کام کو ختم کرنے کے لیے مجھے مزید 2 کاریگرز کی یا مجھے 2 ورکرز کی ضرورت ہوگی۔ I will need 2 more workers to complete the work۔ I will need مجھے ضرورت ہوگی 2 more workers مزید 2 ورکرز کی، کام کرنے والوں کی، to complete the work اس کام کو مکمل کرنے کے لیے۔ I will need 2 more workers to complete this work اس کام کو ختم کرنے کے لیے مجھے 2 مزید ورکر کی ضرورت ہوگی۔ سینٹینس نمبر 10، میرے امتحانات ختم ہو گئے ہیں، میرے پیپرز ختم ہو گئے ہیں۔ مائی ایگزامس آر اوور، مائی ایگزامس آر اوور، یہ عموماً اسٹوڈنٹس اس وقت بولتے ہیں جب وہ ان کی خوشی کی انتہا نہیں ہوتی، جب وہ یہ فکرہ بولتے ہیں مائی ایگزامس آر اوور، مائی ایگزامس آر اوور۔ سو
ویری سمپل سینٹینس، میرے امتحانات ختم ہو گئے ہیں، مائی ایگزامس آر اوور. اور یہاں پہ جی 10 سینٹینس ہیں وہ بھی کمپلیٹ ہو گئے ہیں. تو یہاں پہ جی اختتام ہے آج لیسن نمبر 40 کا. اور ویورز، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے جی، سب سے پہلے اس کو لائک کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو سبسکرائب کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو شیئر کر دینا ہے. لیکن کب؟ جب یہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے. اور مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں جس کا نام ہے www.onlinequizacademy.com. اور آپ ہمارے فیس بک کے پیج کو بھی لائک کر سکتے ہیں جس کا نام ہے جی facebook.com/A+Science Academy. اگلے ایپیسوڈ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.